बड़ा उसूल ये, एक बड़ा लीडरशिप ग्राउंड में हद से ज़्यादा फजूल बेढंगी जंगें नहीं लेता। मतलब मोमेंट, असल मसला होता है जब आप जवाब देते हैं, असल लड़ाई तब बढ़ती है जब आप जवाब देते हैं। लेकिन फ़ख्र भी हमारे ऊपर के रूल तोड़, मतलब हम हैं। जिथे लिखा होएगा ना इतने थूक ना मनाए, उत्थे पान दी पीपा मारते पे होंगे। कौमें आपका दर्द नहीं सुनेंगी। हाँ, इतना बड़ा कलेजा लेके आओ, इतना जिगर लेके आओ कि उसका शर 2 रुपए का हो जाए और तेरे अंदर जम हो जाए। वो पेड़ बन कि लोग जब तुझे पत्थर मारते हो तो यू गिव देम बैक एप्पल्स, तो उन्हें फल वापस कर। काबे की रेनोवेशन, मेरी जिंदगी, मेरा माल दौलत कुर्बान जाए अगर मुझे बैतुल्लाह का पोछा लगाने को मिल जाए। जब मैं जानता हूं मेरे पास जंगें हैं, जब मैं जानता हूं मेरे पास सल्तनत है। आपसे गलतियां होनी हैं, आपसे गलत फैसले होने हैं, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि जो दूसरे आके आपकी रेक्टिफिकेशन भी कर रहे हैं तो उसे भी ये समझना चाहिए भाई स्टेज पे खड़ा है, 50 गलतियां हो सकती हैं, एक इंसान है, 50 गलत फैसले हो सकते हैं। मैं अपनी बात करता हूं, मैं अपनी फील्ड के अंदर मेरे से जितने मेरे कुलीग ट्रेनर्स हैं, जितने मेरे वक्त के आलिम हैं, जितने भी, मेरे अंदर वो मिजाज ही अब खत्म हो जा रहा है कि मैं किसी को क्रिटिसाइज करूं। क्यों? मुझे पता है यार, वो जानता होगा उसके पैरों में इसका क्या हाल है, वो जानता होगा उसके साथ क्या हो रही है। हु एम आई टू इवन क्रिटिसाइज ऑन दैट पर्सन? वो जानते होंगे उनकी स्ट्रगल क्या है, मैं यहां से बैठ के कैसे फतवा दे सकता हूं उसकी जिंदगी के बारे में? तो ये अब एंगेज नहीं होते हैं। बड़ा उसूल ये, एक बड़ा लीडरशिप ग्राउंड में हद से ज्यादा फजूल बेढंगी जंगें नहीं लेता। ये इसके लिए भी आपको कोर्सेज और मेंटर्स चाहिए टू नो। एक अच्छा उस्ताद का लोटा उठाना पड़ेगा आपको टू नो किसके मुंह नहीं लगना होता। टेक अ पास। और अल्लाह कुरान में कहता है कौलू सलामा, सलाम करके जा, उसकी बदमाशी को न्यूट्रलाइज कर, उसको जो चढ़ी हुई है ना तेरे साथ हमले करने की और तेरे पे बातें लगाने की, जो न्यूट्रलाइज कर। मतलब मोमेंट, असल मसला होता है जब आप जवाब देते हैं, असल लड़ाई तब बढ़ती है जब आप जवाब देते हैं। असल झगड़े इवन मियाँ बीवी के, फैमिलीज के, कॉर्पोरेट के, सिस्टम्स के, एम्प्लॉय और आपके एम्प्लॉयर के और HODs के और अपने जूनियर्स के क्यों होते हैं कि आप इंगेज हो जाते हैं उसके साथ। और इससे एक और नुक्ता भी निकलता है, कभी कभी प्री मैच्योर, इमैच्योर और गैर संजीदा और गैर मेयारी बच्चों के साथ भी, जिनका म्यार अभी इतना स्टैब्लिश नहीं है, वेट करते हैं उसको वहां तक पहुंचने के लिए कि उसे 3-4 बातें समझाई जाएं। आप 10 मिनट्स चलें जी। आप बच्चों के, अभी 7 साल का, 6 साल का बच्चा, ये छोटी सी बच्ची अगर कोई गलती करती है, आप इसके साथ एंगेज कैसे हो सकते हैं नेगेटिवली? आप अपना क्यों निकाल रहे हैं अपना आप उसके ऊपर? मैं पारसा नहीं हूं, मेरा मुझे यूएस से आए हुए 22 साल हो चुके हैं, लेकिन एक चीज आज भी मेरी गोरे की दुनिया की नहीं बदली, वो है ट्रैफिक सेंस। और अल्लाह माफ करे जो हमारे ट्रैफिक सेंस है बता नहीं सकते। तो गलती ऊपर से बदमाशी और हॉन्किंग और फजूल की, मतलब हम किसी को डिपर मारे वो और राइट पे हो जाता, मतलब हेलो यू हैड टू मूव लेफ्ट बिकॉज आई एम कमिंग 20 माइल्स मोर फास्टर देन यू। नहीं, बाइक का इस पूरे मुल्क में हाल देख, मुझे ऐसा लगता है 3 लेन्स बाइक की। मैं भी टर्की में गया अल्हम्दुलिल्लाह एंड आई सॉ एक इतना बड़ा जैम में हम फंसे थे, इतनी लाइन खराब है और मेरा पाकिस्तानी सेंस कह रहा था मुझे यूं लेके यूं निकल जाना। आप सोचे वो इतनी तमीजदार कौम है कि वो बाइक के जाने के रास्ते सारे बैठे हैं उसके। मैंने कहा यार क्या बात है, लेकिन फख्र भी हमारे ऊपर के रूल तोड़, मतलब हम हैं। जिथे लिखा होएगा ना इतने थूक ना मनाए, उत्थे पान दी पीपा मारते पे होंगे। कमिंग बैक फ्रॉम द ह्यूमरस एंड, बच्चे की तरबियत, बीवी की तरबियत, माशरे की तरबियत, एक आलिम की तरबियत, एक शेख की तरबियत, एक उस्ताद की तरबियत, माशरे में एक जाहिल की तरबियत, एक नशे में डूबे शख्स की तरबियत के वक्त होते हैं। आपको कब इंगेज होना होता है, ये पूरा एक इल्म है। कब इंगेज होते हैं और किस लहजे में इंगेज होते हैं किसके साथ। और अगर आप इसका ख्याल नहीं रखेंगे, वो लोग आपसे चिढ़ जाएंगे, लोग आपसे दूर हो जाएंगे, लोग आपसे कट जाएंगे, नेगेटिव हो जाएंगे, या आपसे लड़ाइयाँ करेंगे और आपको एंगेज करा देंगे। और आपसे फिर ऐसी गलती होगी कि आप यहाँ खड़े होकर जस्टिफाई कर देंगे, आपको नहीं पता इसने मेरे साथ क्या किया था। कौमें आपका दर्द नहीं सुनेंगी। हाँ, गाड़ी और बाइक के एक्सीडेंट में गाड़ी वाला हमेशा गलत होता है, खलास, पीरियड। आप जस्टिफाई नहीं करा सकते। और फिर बहनों, और अगर किसी लड़की की गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ है तो बहनों के भाई तो वैसे ही बहुत हैं इस मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह, सारे पहुंच। मर्द इज ऑलवेज रॉन्ग व्हेन ही इज ड्राइविंग अ कार, यू नो।
There's so many taboos in our society جس سے آپ نہیں لڑ سکتے. تو آپ کو یہ سمجھنا چاہیے اسٹیریوٹائپنگس کیا ہیں, ٹیبوز کیا ہیں, ایج کیا ہے, سوچ کیا ہے. بچہ غلطیاں اس لیے کر رہا ہے. ابھی دیکھیں نا کوئی بچے چیخ چلا رہے ہیں صاحب کے طرف, ہم کیا کریں یہاں پہ؟ ہمیں یہ تو نہیں کہہ سکتے شٹ ہم آپ, ہم یہ نہیں کہہ سکتے. کیوں؟ بچہ ہے, بچے کا کام ہی ہے یہ. بڑے نے ظرف دکھانا ہوتا, اور بچوں کو بھی بڑوں سے انگیج ہونے کے لیے ٹائمنگ, وقت, زمان, وضع, قطع, الفاظ, لہجے سیکھنے پڑیں گے. یہ چیزوں کی وجہ سے ہی بڑے مسئلے خراب ہیں. اور اینڈ میں جب کچھ ہوا نہیں تو اینڈ میں کہنا میں تو ٹھیک ہاں اور وہی غلط سی, میں تو ٹھیک تھا, اس کو نہیں سمجھ. ڈونٹ ڈو دیٹ. انگیجمنٹ نہیں ہونی چاہیے. چھٹا یا ساتواں بڑا اصول, کبھی کبھی انگیج ہونا پڑتا ہے. ہر اوپوننٹ کو, ہر مد مقابل کو, ہر مخالف کو, یا ہر دوست کو, یا ہر امیچیور کو, ہر غیر سنجیدہ کو, ہر بے وقوف کو چھوڑا نہیں جا سکتا. کبھی انگیج ہونا پڑتا ہے. دلیل دیکھیں, قرآن حدیث چل رہا ہے آپ کے آگے, لوگوں کی نظر ہی نہیں گئی اس کی. اللہ کہتا ہے ادفع باللتی ہی احسن. اتنا پازیٹیوٹی لے کے آؤ, اتنا خیر لے کے آؤ, اتنا بڑا کلیجہ لے کے آؤ, اتنا جگر لے کے آؤ کہ اس کا شر 2 روپے کا ہو جائے اور تیرے اندر ضم ہو جائے. اتنا خیر لے کے آ کہ تیری پازیٹیوٹی اس کی نیگیٹیوٹی کی دھجیاں اکھاڑ دیں. وہ کہتے ہیں نا, بی لائک اے ٹری برادرز اینڈ سسٹرز. وہ پیڑ بن کہ لوگ جب تجھے پتھر مارتے ہوں تو یو گیو دیم بیک ایپلز, تو انہیں پھل واپس کر. یہ چیز لوگوں کے کلیجے ٹھنڈے کر دے گی تیرے آپ. ظرف اپنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا جاء نصر اللہ والفتح کے بعد جب مکہ میں انٹر ہوئے, آپ نے جو دل دکھایا ہے آپ نے, آپ سوچ نہیں سکتے. آپ نے ابو سفیان رضی اللہ عنہ, جو جب تک مسلمان نہیں تھے ہیویلی اسٹرانچ انیمی تھے, آپ نے اس چودھری, ان کی حیثیت اور ان کی جو سرداری کی حیثیت کو سامنے رکھتے ہوئے کہا جس کو امان چاہیے وہ ابو سفیان کے گھر چلے جائیں. دیٹس مینجمنٹ آئی وڈ سے. اللہ says in قرآن جزاء السیئۃ بمثلہا. کبھی کبھی برائی کا جزا اور ریوارڈ اتنی ہی برائی ہوتی ہے جو اس نے کی ہوتی ہے. تو سم ٹائمز یو ہیو ٹو نیوٹرلائز این ایول ود این ایکولنٹ ایول. تو کچھ لوگ جو یہ سادھو والا کانسیپٹ ہے نا بھائی جان, میں انگیج نہیں ہو سکتا, میں اس کو منہ نہیں دے سکتا, میں اس کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کر سکتا, میں اس کو بتا نہیں سکتا کہ یہ رانگ اوور ہیئر, اور میں اس کو اس کی پھکی اس کی زبان میں نہیں دے سکتا. بہت سے مسائل اس وجہ سے کھڑے ہوں گے. یو ہیو ٹو کم انٹو دا مارکیٹ, یو ہیو ٹو ٹیل ہم, انگیج ہونا پڑے گا. کہیں خاموشی ہے, کہیں خیر ہے, کہیں ایکولنٹ شر ہے, اور کہیں ہائر گڈ ہے اور لیسر ایول. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حتیم نہیں بنایا, اگرچہ حتیم بیت اللہ کا حصہ ہے. وائی؟ کیونکہ ایک قبیلے سے تھریٹ تھی دشمنی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے کی رینوویشن, میری زندگی میرا مال دولت قربان جائے اگر مجھے بیت اللہ کا پوچھا لگانے کو مل جائے, تو اللہ کے نبی نے بیت اللہ کی رینوویشن کمپرومائز کر دی وہاں پر, کیونکہ دشمنی کا خطرہ تھا. آپ نے ان کو ریلیکس کرایا, نیوٹرلائز کرایا, اور آپ نے جو ہے بیت اللہ کی رینوویشن میں حتیم کو لیٹ ڈاؤن کر چھوڑ دیا آپ نے. اسی طرح صلح حدیبیہ کے اندر 10 سال کا سیز فائر مل رہا ہے آپ سے, 10 years of cease fire. جب میں جانتا ہوں کہ یار میرے میں دم ہے, جب میں جانتا ہوں میرے پاس اللہ کا دیا ہوا علم ہے, جب میں جانتا ہوں میرے پوٹینشیل ہے معاشرے کو ہلانے کا, جب میں جانتا ہوں میرے پاس کانٹینٹ ہے, جب میں جانتا ہوں میرے پاس جنگیں ہیں, جب میں جانتا ہوں میرے پاس سلطنت ہے, جب میں جانتا ہوں کہ میری پازیٹیوٹی اور میرا جو کانٹینٹ مینجمنٹ ہے وہ ہلا سکتا ہے سسٹم کو, مجھے فضول کی بات اور فضول کی لڑائی کیوں لینی چاہیے, کیوں کرنا چاہیے مجھے وہ کام؟ جب رسول اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ اسلام میں اتنا دم ہے کہ بغیر لڑائی کے ہم ویسے ہی پھیل جائیں گے اور وائرل ہی ہو رہے تھے, آپ نے 10 سال کا سیز فائر لیا. اور وہ چھوٹا سا وہاں جو ایک مسئلہ ہوا کہ ایک صحابی وہاں سے بھاگ کے آئے, اور حضرت عمر was saying no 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 we are in power, we should give them a big struck back and a knock. آپ سے نے کہا let it go. چھوٹا شر لیا آپ نے, ایک وہاں پہ ایک صحابی کے اس درد کو تھوڑا سا سسٹم میں کمپرومائز کیا گیا بڑی خیر کے لیے. تو یہ خیر شر کے موازنے نہیں کریں گے, ایبسولوٹ ایول اور ایبسولوٹ گڈ میں رہیں گے. ہر آدمی کو پیورلی شر اور ہر سسٹم کو پیورلی خیر کہہ کے اڑا دیں گے تو دیکھ لیں آج ہم کہاں پہنچے. اور آج میں یہ بات اس لیے کہوں گا دینداروں کو اور لبرلز کو, کہ اگر ایک لبرل سیکولر آدمی کو دیندار حلقے کی ہر چیز پیڑی لگتی ہے تو یہ ایکسٹریمزم آپ کو کہیں نہیں لے کے جا سکتی, یہ کہیں نہیں لے کے جا سکتی. آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ پوری بینچ ہی غلط ہے؟
علماء کی پوری بینچ غلط ہے. آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں ایکیڈیمکس کی پوری بینچ غلط ہے؟ اسلامک جورسپروڈنس، اسلامک اسپرچویلٹی، اسلامک فقہ، اسلامک ایگزیجسس، فتاوا، اور جو 1400 سال سے جو خدمت کی ہے اس علم کی، اب سب کو اڑا کے پھینک دیں گے اگرچہ اس میں کچھ گندے آنڈے آپ کو لگتے ہیں. اٹس رانگ. اور میں دیندار بینچ کو بھی یہ کہوں گا کہ اگر لبرل ویلیوز کی جو سارے جو کچھ تو بہت ہی ایکسٹریم ورژن کے ہیں، جو ٹرانسجینڈر اور یہ ہومو سیکشول رائٹس تک چلے گئے، مگر اگر آزادی کا ایک سٹرینڈ جو بہت ایکسٹریم ورژن کا ہے، مگر کیا ہم آزادی فکر کے حق میں نہیں ہیں؟ کیا ہم فریڈم آف وومن پہ بات نہیں کرنا کیا اسلام وومن رائٹس پہ بات نہیں کرتا؟ کیا اسلام کیا جانوروں کے حقوق؟ میں بوٹینیکل ورلڈ کی پریزرویشن پہ اسلام سے دلائل لا کے دے سکتا ہوں کہ اسلام تو پلانیٹیرین لائف کی پریزرویشن پہ کھڑا ہوا تھا. ہم دنیا آسمان زمین کے مسائل کو دیکھنے آئے تھے. انسانی حقوق تو وہ تو پہلے ہی ختم ہو جاتے ہیں. حقوق العباد، حقوق الحیوان، حقوق النباتات، حقوق الشجرات، حقوق الحشرات، یہ کہاں جائیں گے کہ ایک مچھر بھی نہیں مارنا آپ نے غیر ذمہ داری کے ساتھ؟